अस्सलाम वालेकुम। माइनस न्यूज़ के साथ फौज़िया कुलसूम राना। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे जो पीटीआई की जानिब से 5 रुकनी जो मुज़ाकराती कमेटी बनाई गई है, और आपको बताएं कि इस मुज़ाकराती कमेटी ने, क्योंकि हुकूमत की जानिब से अभी अहम नाम उस तरह से बाज़ाब्ता तौर पर नोटिफाई नहीं किए गए हैं, तो ऐसे ही लगता है कि कोई बैकडोर जो बातचीत है वो जारी है। क्योंकि अयाज सादिक साहब की हमशीरा के इंतकाल पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 2 अहम तरीन रहनुमा हैं, असद कैसर और जो सलमान अकरम राजा है, वो गए हैं वहाँ पर। और उससे कह लीजिए कुछ ही पहले या शायद उसी वक्त पर जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हैं, उनके साथ साथ राना सनाउल्लाह समेत 1-2 लोग और भी वहाँ पर मौजूद थे। और जाहिर है जब दुआ के बाद से अलैक हुई है और कह लीजिए कि बर्फ़ थोड़ी पिघली है, क्योंकि पहले तो हम देखते थे कि पीटीआई की जानिब से ये कहा जाता था कि इनके पास इख्तियारात नहीं हैं, हम इनसे बातचीत नहीं करेंगे। लेकिन अभी 2 मुतालबात जो सामने आए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उस पर जो बाज़ाब्ता कमेटी बनाई गई है, अब देखते हैं कि क्या वाकई सियासी जो असीरान हैं, जो कि 26 नवंबर के भी हैं बल्कि उससे पहले के भी हैं, क्या उनको रिहाई मिलती है नहीं मिलती हैं। और ये सारी जो FIRs जो हैं 780 की ख़ास तौर पर जो दहशत गर्दी की दिफात लगाकर बनाई गई हैं, ये क्रैश होती हैं कि नहीं। और दूसरी बात ये है कि जो कमीशन का मुतालबा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मेन कह लीजिए लीडरशिप है और जो उनकी कानूनी टीम है, वो यही कह रही है कि हम पर बहुत ज़्यादा प्रेशर है। यहाँ तक कि लोग मजाक उड़ाते रहे हैं, जी डेड बॉडीज़ कहाँ थी, कोई गोली नहीं चली, कोई लोग क्यों नहीं मरे। लेकिन जाहिर है एहतजाज करना एक हक है, तो गोली क्यों चलाई का सवाल जो है वो अभी तक बरकरार है। और गोली किसने चलाई है, ये 2 जवाबात अभी तक नहीं आए हैं। गवर्नमेंट भी डिनाई कर रही है और जो पीटीआई है वो भी कह रही है कि हमारे लोगों के पास गुलेल, जिसको अगर आप असला समझते हैं, तो इसके अलावा हमारे पास ऐसा कोई अस्ता नहीं था। बहरहाल जो हमने ब्लू एरिया में देखा, फायरिंग की आवाज़ें आई, फायरिंग सुनी गई, जो ऑपरेशन किया गया, लाइट्स ऑफ कर दी गई, वो तो एक हूक आलम बनाया गया। उस पर तो कह लीजिए कि मैं नहीं समझती कि हम कितनी ही बात कर सकते हैं। लेकिन ये है कि पाकिस्तान का आइन जो फ्रीडम ऑफ असम्बली देता है, वो हमें नज़र आया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर उसको एक्सरसाइज करना चाहती है तो खासी मुश्किलात आई हैं। अब ये मुश्किलात जो आई हैं, जो दूसरी जानिब है ना, आप ये कह लीजिए एक जानिब तो PTI है, दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी और PMLN और ये गवर्नमेंट आप कह लीजिए, तो उनका मौक़िफ़ ये है कि ये शिद्दत पसंदी है कि हम बानी को जेल से रिहा कराएंगे और इस तरह के आप वो कह दें। और उन लोगों ने तो उन मुजाहिरीन के लिए, उन पाकिस्तानियों के लिए बाकायदा तौर पर जो शर पसंदों का लफ्ज़ है वो भी बार बार इस्तेमाल हुआ। हमने देखा हमारी जो जितनी कह लीजिए जी इंटेलेक्चुअल्स हैं, उन सारों ने भी कॉपी पेस्ट करके वही लिखा और पाकिस्तानियों को शरपसंदी करार दिया। इससे पहले भी PTI का पर जो एक बड़ा बोझ है वो 9 मई का है, जिसकी वजह से उमर सरफराज चीमा हो गए, डॉक्टर यास्मीन राशिद समेत बहुत सारे, मियाँ महमूद रशीद हैं, दीगर बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अभी तक वो कह लीजिए भुगत रहे हैं। उसमें हसान न्याजी भी शामिल हैं। और अभी तक वो जो मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल का एक वो कह लीजिए ना एक तलवार है, वो एक लटक रही है। और अभी जो चार्जेस सामने आई हमारे के जन फैज़ के बारे में कि उन्होंने सियासत में मुदाखलत भी की, उन्होंने शरपसंदों को हवा भी दी और जितनी सारी चीज़ें उन्होंने कराई थी, ये बहुत सारी चीज़ें जो कि कुछ टाइम पहले भी आई थी, लेकिन कल एक बड़ी अहम अपडेट आई, तो जिसके बाद थोड़े तबसरे और क्या सराइयाँ शुरू हो गई। और जो कह लीजिए जो वो कहते हैं ना तोता फाल निकालता है, तो जो फाल निकालने वाले थे ना, उन्होंने ये फाल भी निकाली कि ये चार्जशीट सिर्फ सादा चार्जशीट नहीं है, बल्कि 9 मई में सिर्फ जनरल फैज़ हमीद जो हैं वही मुलविस नहीं थे, उसमें जो दीगर करेक्टर्स थे या हवारियों का लफ्ज़ भी कुछ लोगों ने इस्तेमाल किया जी, उनको भी कटहरे में लाया जाएगा। तो अब अगर देखा जाए इसको सादा अल्फाज में, क्योंकि हम आम लोगों से बातचीत करते हैं इस व्लॉग के ज़रिए, तो जी सीधी सी बात है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जो बानी PTI इमरान खान है, उनकी ही बात हो रही है। तो अब देखना ये है कि एक तरफ देखेंगे मुज़ाकराती कमेटी, दूसरी तरफ चार्जशीट और ये जो मामलात हैं। और दूसरा मैं आपको एक और बात कहूँ, जो कौमी असम्बली और कह लीजिए आज जो सेनेट का इजलास भी बुलाया गया, तो माहौल थोड़ा बदलता हुआ आया है। वो जो तनाव था, वो जो तू महमा थी, वो जो अब तुम बात ही नहीं कर सकते हो, एक कहता है कि तुम पैसा चोर हो, दूसरा कहता है तुम मैंडेट चोर हो, वो जो एक नारेबाजी हुल्लड़बाजी थी ना, वो हमें काम डाउन होती नजर आई है। एहतजाज किया गया है, कहा गया है कि जो इश्यूज 26 नवंबर के बाद भी जो डेवलपमेंट्स आई हैं, लेकिन एक माहौल बदला है। और खुशी की बात यह कि माहौल जो बदला है ना, अब माहौल उस तरफ गया है जी, चलें फातिहा खानी भी करते हैं, चले इस बहाने बातचीत भी हो जाएगी, अलैक सलैक कर लेंगे।
تو میرے خیال میں اس الیکس سلیب کو بہت پہلے بڑھا دینا چاہیے تھا، کیونکہ سیاسی جو الجھنیں ہیں، کشمکش ہے، جتنی بھی لڑائیاں ہیں، تناؤ ہے، کشیدگی ہے، اس کا حل ایک ہی ہے اور وہ ڈائیلاگ ہوا کرتا ہے. کیونکہ ہم ایک عرصے سے دیکھ رہے ہیں پاکستان میں، جب سے عمران خان وہ سائفر والی کہہ لیجئے رکا لہرا کر گئے ہیں، تب سے لے کر اب تک عدم اعتماد کے بعد سے پاکستان میں سیاسی جو استحکام ہے، ہم کہہ سکتے ہیں کہ نئی گورنمنٹ بھی بن گئی، الیکشن بھی ہو گئے، لوگوں کے تحفظات تھے، اس کے باوجود ایک سسٹم دینے کی کوشش جو کر دی گئی تھی، اس کے باوجود نہ پارلیمنٹ میں کہہ لیجئے کہ ایک وہ کہتے ہیں نا کہ سکون والا کوئی، ہم جاتے ہیں جب کور کرتے ہیں تو ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کون سا بل ٹیبل ہوا، کون سا کوئی ووٹ ہوا نہیں ہوا، مطلب کہ وہ اس طرح سے چیزیں ہیں کہ جو کہتے ہیں نا ڈسپلن میں چلنی چاہیے، وہ ابھی تک چلتی نظر نہیں آ رہی ہیں. لیکن ظاہر ہے جو اکنامک انڈیکیٹرز ہیں وہ گورنمنٹ کی طرف سے بھی بار بار کہا جا رہا ہے جی مہنگائی جو ہے وہ کم ترین سطح پر آ گئی ہے. یہ ہم رپورٹس اور کاغذوں کی اور ان انڈیکیٹرز کی بات کریں جو گورنمنٹ ایشو کرتی ہے، کیونکہ اگر ہم غریب عوام کے پاس جائیں تو وہاں پہ صورتحال بہت گمبھیر ہے. ان بیچاروں کا تو 2 وقت کی روٹی پوری کرنا جو ہے، بجلی کا بل دینا، گیس کا بل دینا یا بچوں کی فیس دینا، مکان کا جو کرایہ ہے وہ ادا کرنا انتہائی مشکل ہے. اور یہ جو پاکستان کا مڈل کلاس طبقہ تھا نا، آپ یہ دیکھیے کہ وہ لوئسٹ لیول پہ چلا گیا، اور جو لوئسٹ تھا آپ سوچئے کہ ان سفید پوشوں کا کیا حال ہوگا جو شاید مانگ بھی نہیں سکتے اور کہہ بھی نہیں سکتے اور اپنا دکھ کسی کو سنا بھی نہیں سکتے. تو ابھی ضرورت اسی چیز کی ہے کہ یہ جو سیاسی ڈائیلاگ مذاکراتی کمیٹی بنی ہے، اس میں کوئی ہٹ درمی سامنے نہ آئے، کوئی ایگوز جو ہے نا، یہ اس وقت جو چل رہا ہے نا وہ پولیٹیکل ایگوز چل رہی ہیں. کل جو چارج شیٹ آئی ہے وہاں بھی ہمیں ایک ایگو نظر آتی ہے، جو پی ٹی آئی بات نہیں کرنا چاہتی تھی وہاں بھی ہمیں ایگو نظر آتی ہے، اور ہم نے تمہیں چلنے نہیں دینا یا سسٹم کو نہیں چلنے دینا، چاہے یہ پی ٹی آئی کہے تو وہاں بھی ہمیں ایگو نظر آتی ہے. تو لیکن ایک بات ہے، کیونکہ جو جماعت پاکستان کا نعرہ لگاتی ہے، پاکستان کے عوام کی خوشحالی کا نعرہ لگاتی ہے، تو اپوزیشن کو تنقید برائے تنقید کی بجائے صرف ان کو نعروں میں اور ہلڑ بازی سے ہی ان کو کہہ لیجئے کہ کاؤنٹر نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اپوزیشن کے پاس تو ایک اہم سٹک، میں کہتی ہوں ایک ڈنڈا ہوتا ہے، وہ اکاؤنٹیبلٹی کا ہوتا ہے، جو کہ گورنمنٹ کے لیے بہت سخت ہوا کرتا ہے. ابھی ظاہر ہے جو بھی صورتحال بنی ہوئی ہے، کوئی بھی پرسکون نہیں ہے، نہ عوام پرسکون ہے، نہ سیاستدان پرسکون ہے، اور نہ کوئی اور پرسکون ہے. تو میرے خیال میں پاکستان میں اس سکون کو کہہ لیجئے فلرش کرنے کی ضرورت ہے، اور جو ہم نے اپنا سکون خود سے مائنس کر دیا ہے نا ان جھوٹی ایگوز میں آ کر، ان کو سائڈ پہ رکھ دیں. تو پھر چاہے ٹرائل جو ہے ایز پر جو بھی ملٹری کا اپنا ایک ادارہ ہے، ان کے جو لاز ہیں اس کے مطابق، چاہے جنرل افیئرز کو ٹرائل کیا جاتا ہے اگر انہوں نے ظاہر ہے بیونڈ لا اپنی پاورز کا استعمال کیا ہے، یا کسی بھی سیاسی لیڈر نے ایسا کچھ کیا ہے، یا کسی نے مینڈیٹ چوری کیا ہے، یا کسی نے کروایا ہے، یہ ساری صورتحال جو ہے نا، اگر ہم ایز پر لا چلیں گے، کانسٹیٹیوشن کے مطابق چلیں گے، یا پھر کانسٹیٹیوشن کو اپنے مطابق ہم نہیں فولڈ کریں گے، اپنے مطابق ترامیم نہیں کرائیں گے کہ ہم چلیں ٹھیک ہے جی ہم اس مرضی سے چلے جائیں گے، ہم یہ والا سیٹ اپ بنا لیں گے، تو میرے خیال میں جب ہم اس چیز سے جس سے نکل گئے نا، اس دن ہمارے لیے بہتری آ جائے گی. تو امید کرتے ہیں یہ جو ایک اہم بیٹھک جو ہے وہ ہونے جا رہی ہے، اس میں گورنمنٹ اور پیپلز پارٹی کیا کردار ادا کرتی ہے، کیا مولانا جو ہے بالکل سائڈ پہ مدارس والی جو کشمکش ہے اسی کو لے کے بیٹھے رہیں گے، یا پھر ان کو بھی اس ڈائیلاگ کا حصہ بنایا جائے گا. کیونکہ ایک وقت تھا جب بہت تناؤ تھا پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان میں، تو ہم نے دیکھا ہے کہ مقتدر حلقوں سے جو بات چیت کروائی ہے، جو سلام دعا لیکس لیگ بڑھائی تھی، وہ مولانا نہیں بڑھوائی تھی. تو ابھی ہم نے دیکھا ہے تھوڑا ماضی قریب میں ہی کہ وہ خان کی جو زیادتیاں ہوئی ہیں عمران خان کی پارٹی کے لیے، اس پر بھی وہ آواز اٹھاتے نظر آئے ہیں. تو اب یہ دیکھنا ہے کہ کیا مولانا کو مائنس کر کے حکومت یہ ڈائیلاگ کر پائے گی یا مولانا کو پلس کر کے. کیونکہ ایک چیز تو ہم نے دیکھ لیا کہ شیخ رشید کو جیسے ہی مائنس کیا گیا تو فیصل واوڈا کو پلس کر دیا گیا ہے. کچھ لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ ان کی ریپلیسمنٹ ہے. تو چلے دیکھ لیتے ہیں کس کو مائنس کر کے کس کو ریپلیس کیا جا رہا ہے. کیا واقعی نون لیگ اگر پاس نہیں ہو پائی ہے اس سارے ٹرائل میں، ان کو پورا سیٹ اپ بنا کے دیا گیا، تو کسی اور پارٹی کو کہہ لیجئے نون کو اب مائنس کر کے پیپلز پارٹی کو کہیں پلس کرنے کی کوشش ہے، کہیں پی ٹی آئی کو پیپلز پارٹی کے ساتھ بات چیت کے لیے. ہوتا کیا ہے؟ کیا واقعی میں پیپلز پارٹی یا مولانا ثالثی کریں گے، یا نون لیگ اور پی ٹی آئی اپنی ایگوز آپس میں سیٹل کر لے گی، اور میرے خیال میں سب کی خلاصی ہو جائے گی. فردر اپڈیٹس بھی آپ کو دیں گے اس مائنس نیوز میں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے رہیے، اپنا فیڈ بیک دیتے رہیے. تھینک یو.